اور اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک گگے وہ چلے یا یاد بتائیں صبح سے تاخیر ہو گئی اس کے اندر بھی ایسا تھی وہ تاخیر ہوئی رکھوں جی ایمرجنسی کا ہاں ہاں نبی اور وہ تاخیر ہوئی ہاں جس کی وجہ سے ہم لوگ یہ تو اپنے عبادات کے ذریعے سے اللہ کو راضی کرنا ہے اس کے باوجود بھی ہمارے روزے میں اگر کچھ کمی باقی رہ جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابھی جو عید کی نماز سے پہلے عید کی نماز سے پہلے آقا نے فرمایا جو بندہ صدقہ الفطر دینے کے لائق ہے اس بندے کو چاہیے کہ وہ بندہ صدقہ الفطر ادا کرے یہ واجب بھی ہے ماں کرنے پر بندے کو گناہ بھی ہوگا اور مستحب و سنت طریقہ یہ ہے کہ عید کی نماز سے پہلے اس کو ادا کرے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ صدقۃ الفطر یہ روزوں کا تقویٰ ہے کیا ہے صدقۃ الفطر یہ روزوں کا تقویٰ ہے ہمارے روزے میں اگر کچھ کمی ہو جائے کچھ کوتاہی ہو جائے تو بندے کو چاہیے کہ یہ صدقہ جو فطرے کے مانگ ہم لوگ نکال دیں فطرے کے طور ہم لوگ نکال دیں اگر نہ نکالیں تو جو ہمارے روزے کا کچھ احترام اگر نکالیں تو ان شاء اللہ اللہ سے یہ امید ہم کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں روزوں کا بقا ادا کرنے کی توفیق عطا چاند لگا اچھا رائٹ تو جتنے لوگ بھی یہاں پر مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں لے جاتا اگر بولنا اپنا پتا نام ادا جائے تو فوراً اپنے ذہن میں نیت کر لیں بھیجو یہاں سے جانے کے بعد فوراً اس کو ادا کر دیں کیونکہ جو چیز واجب ہوتی ہے وہ قریب ختم نہیں ہوتی اس کو ادا کرنا ضروری ہر معنی میں ہوتا ہے ہر مسئلے میں اس کو ادا کرنا ضروری ہوتا ہے یہاں پر ہمیں ایک بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے اس حدیث کو پیش کرنے کا مقصد ہی ہے دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ جو یہ عید کا دن عطا فرمایا ورثوانو من اللہ اکبر ورثوانو من اللہ اکبر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ہمیں جو روزوں کی دولت عطا فرمایا تھا رمضان کے بہانے سے اگر بندہ رمضان کا مہینہ پانے کے باوجود روزے رکھ لیا روزے رکھنے کے باوجود اس کے بعد اللہ کو راضی کر لیا جب اللہ راضی ہو گیا تو حقیقت عید اس بندے کے لیے ہی جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ورثوانو من اللہ اکبر ارے حقیقت میں بڑی کارگزاری اور بڑی عبادت تو اللہ کو راضی کرنا ہے سب سے بڑی چیز تو ہمارے لیے یہی تو ہے عید مانا تو غیر بھی مانا تھا تہوار کی شکل میں ایسی عید اگر ہم مانیں گے تو ہمیں اور ان میں کوئی فرق نہیں روایتوں میں آتا ہے صحابہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت مکے سے مدینے کو ہجرت فرما چکے تھے اس وقت مدینہ شہر کے اندر بھی مدینہ بستی کے اندر بھی ان لوگوں کے اندر دو دنوں میں تہوار منائے جاتے تھے پورے سال میں دو دن ایسے مناتے تھے جس میں وہ لوگ تہوار مناتے تھے اس کو تو ہم عید نہیں کہیں گے تہوار کس کو کہتے ہیں انسان ایسی خوشی منائے جس میں حلال اور حرام کی کوئی تمیز نہ ہو انسان تہوار کو اپنی خواہشات کے بلبوتے پر ادا کرتا ہے عید وہ ہوتی ہے جو اللہ کی مرضی کے مطابق ہوتی ہے تہوار وہ ہوتا ہے جو اپنی مرضی کے مطابق ہوتا ہے تو ہم میں سے ہر شخص اس بات کو اپنے ذہن میں رکھے کہ ہم عید کے دن کو عید کی طرح مناتے ہیں یا تہوار کی طرح مناتے ہیں کبھی ہم نے غور کیا ہم نے غور نہیں کیا اس وجہ سے صحابہ فرماتے ہیں جب مدینہ اس بستی کے اندر یہ غیر ضروری چیزیں اس زمانے میں لوگوں میں پائی جاتی تھیں اس میں ناچ گانا بھی ہوتا تھا ان کے تہواروں میں شراب بھی بالکل عام تھی ان کے تہواروں میں بالکل اس زمانے میں ہم نے غیروں کو عیدوں کو دیکھ رہے ہوں گے
وہ لوگ بھی شراب کے نشے میں گھومتے ہوں گے گارڈنوں میں وہ لوگ بھی پھر رہے ہوں گے سینما ہالوں کے اندر آباد کرتے ہوئے وہ لوگ ہی نظر آتے ہیں اب سوچ کر کے دیکھنا میں اپنی زبان سے اپنی زندگی کی حقیقت کو بیان کرنا نہیں چاہتا ہم میں سے ہر شخص ہمارے خاندانوں کے اندر اس چیز کا پابند ہے عید کے دن جس چیز کو غیر بنا رہے ہیں کیا وہ چیزیں مکمل ہماری زندگی میں پائے جا رہی ہیں کہ نہیں پائے جا رہی داماد گھر آ گیا بیٹی گھر آ گئی یا بہو بیٹا باہر رہتے تھے وہ لوگ آ گئے کیا ہوتا ہے بھدرکالی کے سیلاب کے گارڈنوں میں عید یا تو عید کے دن گھومنے جاتے یا تو پبلک گارڈن میں بچوں کو لے کے گھومنے جاتے یا تو سالے بھنے دونوں مل کے سین میں ڈاکس کو سامنے جاتے ہوتا کہ نہیں ہوتا اور اس زمانے میں تو نشہ تو بالکل عام ہو گیا ہم میں سے مسلمان اور غیر مسلم کا کوئی تصور ہی باقی نہ رہا عید کا دن نہ رہا یہ تو تہوار بن چکا ہے یہ عید نہیں بلکہ ہمارے لیے تو وعید بن کر کے ہمارے سر پر طاری ہو چکا ہم نے کبھی غور کیا اس بات کو نشے کا یہ عالم ہمارے نوجوان بچوں کے اندر کالجز کے بچوں کے اندر آج کل آٹھویں کلاس نویں کلاس دسویں کلاس پڑھنے والے بچوں کے اندر بھی وہ پاؤڈر کی شکل میں جو نشہ مل رہا ہے آج کل مارکیٹ کے اندر اس کے عادی ہمارے چھوٹے چھوٹے دس گیارہ سال بارہ سال پندرہ سال کے بچے اس نشے کے عادی نوجوان بچے جو کاروبار میں کسی بزنس میں کسی تجارت میں لگے ہوئے ہیں غیر مسلم دوستوں کے ساتھ مل کے شام میں شراب کے اڈوں پر نظر آتے ہیں کبھی ہم نے غور کیا ہمارے عید کے اندر غیروں کے تہوار کے اندر کچھ فرق محسوس ہوتا ہے بالکل نہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے کے اندر کچھ لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے گھر پر گئے عید کے دن ملنے گئے بالکل دیکھو اللہ اکبر صحابہ کی زندگیاں کہاں ہیں ہماری سوچ تک وہاں تک نہیں جا سکتی ہماری ذہن کی سوچ اور پہنچ تک بھی وہاں پر نہیں جا سکتی ایک مرتبہ کچھ لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے گھر پر حاضری دی کہ حضرت علی سے ملاقات کریں جب جا کر کے دیکھتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے عید کے دن میری جانب متوجہ رہے ہیں کون آ رہے ہیں کون جا رہے ہیں کسی کو دیکھنے کی ضرورت ہے قیمتی باتیں ہیں سنیں گے تو بڑا فائدہ ہوگا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے غرض سے کچھ لوگ ان کے گھر پر گئے تو دیکھتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے سوکھی روٹی کا ایک ٹکڑا بیٹھ کے کھا رہے ہیں لوگ پریشان عید کا دن ہے گھر میں کوئی اچھا خاصا پکوان بھی نہیں ہوا یہاں تک کہ ایک سوکھی روٹی کا ٹکڑا وہ بیٹھ کے چبا رہے ہیں تو آنے والوں نے ان سے سوال کیا کہ حضرت کیا بات ہے آج خوشی کا دن ہے عید کا دن ہے آپ سوکھی روٹی کا ٹکڑا کھائے تو فوراً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا ارے عید تو اس کے لیے ہے جس کا رمضان اللہ کی نظر میں قبول ہو عید تو اس کے لیے ہے جس کے روزے اللہ کے دربار میں قبول ہو چکے ہوں عید تو اس کے لیے ہو جس کو رمضان کے مہینے میں اللہ نے اس کے گناہوں کو بخش دیا ہو ارے عید اس دن کے لیے بندے کے لیے ہے جس دن وہ اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچانے والا ہو اللہ اکبر صحابہ کی نظر میں عید کس دن کہی جاتی تھی جس دن بندہ اگر 24 گھنٹے اپنے آپ کو گناہ سے روک لے اللہ کی نافرمانی سے روک لے حقیقت میں مومن کی اس دن تو عید ہوگی کیوں اس دن پورے 24 گھنٹے ایک بھی گناہ کیے وہ اللہ کے حضور اتارا اللہ کے حضور پیش آیا اس سے بہتر زندگی انسان کی کوئی ہو نہیں سکتی لیکن ہمارے حالت تو یہ ہے ہم گناہ کریں گے تو عید کے دن کریں گے گناہ میں ملوث ہوں گے تو عید کے بہانے ہوں گے صحابہ تو وہ تھے جن کے
جن کے لیے عید ہوتی تھی اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا نام، جن کے لیے عید ہوتی تھی ان کی مغفرت کا نام، لیکن ہماری حالت تو یہ ہے نہ ہمیں اپنی مغفرت کا پتا ہے، نہ اپنی بخشش کا پتا ہے، نہ اللہ کے راضی ہونے کا پتا ہے، بس راضی ہیں تو ہم خود اپنے آپ سے راضی ہیں، اللہ ہم سے راضی نہیں نہ ہم اللہ سے راضی. اللہ ہم سب کی حفاظت ہوا، اللہ ہم سب کی حفاظت ہوا. اس وجہ سے اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ عید کے دن کم از کم اپنے آپ کو گناہ سے بچا لے یا گناہ سے بچنے کے سچے ارادے کے ساتھ دل میں ندامت گناہوں سے شرمندہ ہو کر کے آج کے دن اللہ سے توبہ کر لیا، یہ امید ہے ضرور انشاءاللہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے گا، یہ عید ہمارے لیے مبارک بنائے گا. سب گناہ کی معافی مانگیں گے انشاءاللہ، سب توبہ کریں گے گناہوں سے انشاءاللہ. ایک بات یاد رکھنا، یہ ہماری غفلتی، رمضان کی بے حرمتی، رمضان کی بے ادبی، رمضان کی بے عزتی ہم کرتے ہیں، رمضان کی بے عزتی ہم خود کرتے ہیں. وہ کس طریقے سے؟ رمضان میں نمازیں ہم خود چھوڑتے ہیں، رمضان میں گھروں میں ٹی وی ہم خود چلاتے ہیں، رمضان میں گھروں میں موبائلوں میں فلم ہم خود دیکھتے ہیں، رمضان میں ہمارے بچے اور بچیاں خود گانا سنتے ہیں، ہم نے خود رمضان کی عزت کو اپنایا ہے، رمضان کی عزت ہم خود نکالتے ہیں. کبھی ہم نے اور کیا؟ کبھی ہم نے اور نہیں کیا. اس بات کی طرف دھیان نہیں جاتا. ارے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس مہینے کو بخشش کا مہینہ بنایا، یہ عید کے توسل سے اسی وجہ سے سننا اور جاننا ضروری ہے. عید کا مطلب ہی ہے بخشش ہونے کے بعد خوشی کا ملنا، گناہ معاف ہونے کے بعد اللہ کی جانب سے انعام کا ملنا. یہ انعام کا دن ہے، یہ انعام کا دن ہے. بخشش ہوئی تو انعام ملے گا، بخشش نہ ہوئی تو کوئی انعام نہ ملے گا. سوچ کر دیکھنا، ہم خود اللہ کے مہینے کی اتنی بے حرمتی کرتے ہیں. اس مہینے میں اللہ نے کلام پاک کو نازل کیا، ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو اس مہینے میں اللہ کے کلام کو اپنی زبان سے مکمل پڑھا ہوگا؟ موقع نہیں ملتا. بزنس ہے، نوکری ہے، تجارت ہے یا کچھ بھی نہیں ہے، عام آدمی ہے تو شاپنگوں میں صبح سے لے کے شام تک، شام سے لے کے صبح تک ہوٹلوں میں اپنے وقت کو ضائع کریں گے، لیکن مسجد میں آ کے بیٹھ کے امام صاحب کے پیچھے کلام پاک سننے کا موقع مجھے نہیں. کبھی ہم نے اور کیا؟ دیندار گھرانوں کی حالت بھی یہی، بے دین گھرانوں کی حالت بھی یہی. رمضان ہم نے شاپنگ کو بنا لیا، رمضان ہم نے تجارت کو بنا لیا، رمضان حقیقت میں مغفرت کا مہینہ، جہنم سے آزادی کا مہینہ. ارے سال کے 11 مہینے ہم نے اللہ کو کم از کم نہ پہچانا تو رمضان کے مہینے میں تو یہ میرا اللہ کا مہینہ ہے، یہ میرا اللہ کا مہینہ ہے. کم از کم میں اس مہینے میں تو میرے اللہ کی محبت کی تھوڑی سی لال ہی تو رکھ لیتا. اس وجہ سے پتا ہے دنیا کی طرف نہ دیکھیں، میرے طرف دیکھیں. دنیا نکالنے والے سب نکالتے رہتے ہیں، غیر ضروری چیزیں ہیں. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت پر ایک ایسا زمانہ آئے گا، کہ غیر قومیں مسلمانوں کو ہر ایک لقمہ سمجھ کر کے ہڑپ کرنے کی کوشش کرے گا. غور سے سننا، ہر بات میں کھول کے کہنا نہیں چاہتا، ہماری بھی کوتاہی ہے. خبروں کی باتیں سن کے میٹنگ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، اخبارات کی خبریں پڑھ کے گھروں میں اس کے تذکرے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. ہم نے قرآن کے تذکروں کو بھول گئے، ہم نے حدیث کے تذکروں کو بھول گئے، ہم نے اللہ کے ذکر کو بھول گئے. جب ہم نے اللہ کو بھول گیا تو اللہ بھی ہم کو بھول گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب میری قوم کے اندر
اچھائیوں کا حکم کرنے کا مزاج ختم ہو جائے گا، برائیوں سے روکنے کا مزاج ختم ہو جائے گا۔ وہ لوگ آپس میں گالی گلوچ کرنے لگیں گے تو وہ لوگ اس وقت اللہ کی نظر سے گر جائیں گے۔ جب وہ دعا مانگیں گے تو اللہ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا۔ جب وہ اللہ سے مدد مانگیں گے، اللہ کی جانب سے ان کے لیے کوئی مدد نہ اترے۔ اللہ ابھی ہم نے سوچا، یہ حدیث تو ہم بار بار سنتے آتے ہیں، لیکن حالات یہ زمانے میں جو ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، جو صرف ہمارے نام اور لوگوں کے لیے نفرت کی آگ پھیلائی جا رہی ہے، کبھی ہم نے غور کیا یہ نفرت کی آگ ہم خود نے جلا دیا؟ ہم نے اللہ کے احکامات سے نفرت کرنا شروع کر چکے۔ قرآن سے بولتے نہیں، زبان سے کوئی مومن یہ نہیں کہتا، یہ نہیں کہتا کہ نعوذ باللہ مجھے قرآن سے محبت نہیں، مجھے حدیث سے محبت نہیں، مجھے اللہ سے محبت نہیں، مجھے رسول اللہ سے محبت نہیں، مجھے سنت رسول اللہ سے محبت نہیں۔ کوئی مسلمان اس بات کی جرات نہیں کرتا، اپنی زبان سے محبت نہ ہونے کو کوئی پیش نہیں کرتا۔ لیکن کبھی ہم نے اپنے اعمال پر غور کیا، ہمارا ہر عمل اللہ کے مخالف ہے، ہمارا ہر عمل قرآن کے مخالف ہے، ہمارا ہر عمل سنت کے مخالف ہے، ہمارا ہر عمل محبت رسول کے بالکل خلاف ہے۔ ارے جہاں پر جھگڑا ہو وہاں پر محبت رسول کے نعرے لگاتے ہوئے، سینہ ٹھوکتے ہوئے، اپنے پیشانے اور ماتھے پر ٹھوکتے ہوئے پہنچنا تو سب کے لیے آسان ہے، لیکن خود کے گھروں سے کلام اللہ کا جنازہ اٹھ رہا ہے، خود کے گھروں سے سنت رسول اللہ کا جنازہ اٹھ رہا ہے۔ کلام پاک شادی میں دے چکے ہیں، کسی کے گھر میں 30 سال، کسی کے گھر میں 40 سال، کسی کے گھر میں 50 سال ہو چکے، کلام پاک اب تک کھلا نہیں۔ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کو شادی بھی ہو چکی، ان کے بچوں کی بھی شادیاں ہو چکے، لیکن اب تک ایک بھی کلام پاک اپنے نظروں سے دیکھ کر پڑھ کر کبھی ہم نے ختم نہیں کیا؟ ہم نے اس کو کتنی اہمیت دیتے ہیں؟ وہی روزانہ اخبار پڑھیں گے، روزانہ واٹسپ کے میسیجز پڑھیں گے، فیس بک میں دوسروں کے فیس زبردستی کو دیکھیں گے، نہیں بھی دیکھنا چاہے تو زبردستی دوسرے کو دکھائیں گے اور خود بھی دیکھیں گے، لیکن اللہ کے کلام کا دیدار کرنے کی توفیق ہمیں نہیں ملی۔ غلطی ہو رہی کہ نہیں ہو رہی، غلطی ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہم سے؟ اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب میری قوم کے اندر اس قسم کی برائیاں پائی جائیں گی، قوم نیکی کی دعوت دینا چھوڑ دے گی، برائیوں سے روکنا چھوڑ دے گی، آپس میں کھلم کھلا گالی گلوچ کرنے لگے گی، اللہ کی نظر سے گر جائے گی، جب میری امت دعا بھی کرے گی اللہ دعا قبول نہیں فرمائے گا، اللہ سے مدد مانگے گی اللہ کی جانب سے مدد نہ اترے گی۔ ارے ہم تو یوں سمجھتے ہیں کہ مسلمان خراب ہے، ہر شخص زبان میں یہی کہتا ہے، ارے حقیقت میں مسلمان ہی خراب ہے، ارے دوسرے کو بولنے کی ضرورت نہیں، خود کے اعمال خود کے خراب ہو۔ یا ساری دنیا کے اندر پتہ نہیں کن کن ملکوں پر مسلمانوں پر صرف مسلمان ہونے کی حیثیت سے ظلم ہو رہا، ان کے ظلم ستم کو روکنے کے لیے کبھی ہم نے دعا رات نماز پڑھتے گڑ گڑا کر کبھی ہم نے دعا کیا؟ کبھی ہم نے اپنے اعمال کو بنانے کی دعا تک نہیں کی؟ غیروں کا خیال کہاں سے آتا؟ اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرب قیامت میں، قیامت کے قریب میری امت پر ایک ایسا زمانہ آئے گا، اور سنا، قیامت کے قریب میری امت پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ غیر قومیں مسلمانوں کو لقمہ بنانے کی ہر ایک کوشش کرنے لگے گا، ہر ایک کوشش کرنے لگے گا۔ صحابہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس وقت مسلمان کم ہوں گے جو غیروں کے اوپر ٹوٹ پڑیں گے؟ تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، آج کے مقابلے میں مسلمانوں کی کہیں زیادہ تعداد ہوگی، بہت زیادہ مسلمان ہوں گے۔ اس زمانے میں تو صرف لاکھوں میں تھے، اس زمانے میں کروڑوں میں، اربوں میں، پوری دنیا میں مسلمان۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں،
آج کے مقابلے میں کہیں زیادہ مسلمان ہوں گے، بہت زیادہ ہوں گے، لیکن وہ لوگ سیلاب کے جھاگ کے معنی بے حیثیت ہوں گے. جس طریقے سے ہم لوگ سمندروں میں تالابوں کے اندر دیکھتے ہوں گے، پانی جب تھپڑ مارتے ہوئے آتا ہے اس کے اوپر جو بھی ہلکا کچرا، سوکھی لکڑی، پلاسٹک کے کور جو بھی پڑے ہوئے ہوتے ہیں، پانی کی لہروں کے ذریعے سے وہ ایک کنارے پر آ جاتے ہیں. پانی دھکیلتا ہے اپنے لہروں کے ذریعے سے. اس کو اردو میں کہتے ہیں جھاڑ، جو کپ کی شکل میں بنتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان تو بہت ہوں گے لیکن ان کی حیثیت سیلاب کے جھاگ کے مانند بے حیثیت ہوں گے. ہر شخص ان کو کنارے میں ڈھکلتا جائے گا، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. یہ اس وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دل میں ایک بیماری پیدا کرے گا جس کو وہم کہتے ہیں. تو صحابہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ وہم کیا چیز ہے؟ یا رسول اللہ وہم کیا چیز ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت مسلمان دنیا سے محبت کرنے لگیں گے اور موت سے ڈرنے لگیں گے. اللہ اکبر! کیا فرمایا؟ دنیا سے محبت کرنے لگیں گے اور موت سے ڈرنے لگیں گے. کبھی ہم نے غور کیا، اس دنیا کی محبت کے خاطر ہم نے رمضان کو ہی بھول دیا، اس دنیا کی محبت کے خاطر ہم نے قرآن کو بھول دیا، ہم نے اسی دنیا کی محبت کے خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق کو بھول دیا. کبھی ہو رہی تھی؟ اس وجہ سے علماء محدثین فرماتے ہیں، بندہ جب دنیا سے محبت کرنے لگے گا وہ بندہ اللہ کو بھولنا شروع کر دے گا، وہ بندہ اللہ کو بھولنا شروع کر دے گا. جو بندہ اپنے خبر کو بھولنے لگے گا وہ بندہ اپنے موت سے غافل ہونے لگے گا. جو بندہ اپنے خبر کو بھولنے لگے گا وہ بندہ موت سے غافل ہونے لگے گا. اس غفلت کی وجہ ہی یہی ہے، جب بندے کے دل کے اندر دنیا کی محبت آئے گی، یہ دنیا کی محبت انسان کے قلب کے اندر موت کا خوف تاریخ کرتی، موت کی وحشت کو اس کے دل کے اندر تاریخ کرتی. ورنہ تو ایمان والا وہ ہوتا ہے جس کو موت اللہ کی قربت دلاتی ہے، جس کو موت اللہ کا دیدار دلاتی ہے. اس وجہ سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم نعمت کے دن اگر کوئی زحمت والا کام کر دے، اللہ کی جانب سے یہ عید نہ ہوگی بلکہ وعید اور عذاب ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. ایک واقعہ بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا چلوں. حضرت عمر بن عبد العزیز رحمتہ اللہ علیہ کا زمانے کا واقعہ ہے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پڑپوتے تھے. یہ اس زمانے کے امیر المومنین بھی تھے، بادشاہ تھے. تو ایک مرتبہ اس زمانے کے بادشاہ بھی اس زمانے کے بادشاہ کی طرح کروڑپتی نہیں بلکہ اپنے آپ کو فقیری کی زندگی گزارتے تھے، اپنے آپ کو غربت والی زندگی گزارتے تھے. تو ایک مرتبہ عید کے موقع پر حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے گھر میں اپنے گھر والوں کو کپڑے سلانے کے لیے بھی پیسے موجود نہیں تھے. تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے گھر والوں نے کہا، کوشش کیجیے عید کے دن ہم لوگ بھی نئے کپڑے پہنیں گے. اگر ہم سے نہ ہو سکا ہم تمام لوگوں کو تو ہم تو برداشت کر لیں گے، کم از کم بچوں کے لیے نئے کپڑوں کا انتظام کر دینا، کیونکہ بچے جب عید گاہ جائیں گے دوسروں کے بچوں کو نئے کپڑے پہنتے ہوئے دیکھیں گے تو ان کا دل بھی تکلیف ہو جائے.
ان کے دل کو تکلیف ہو جائے گی. بچوں کے لیے تو میں نے ایک بڑوں کا ارادہ کرنا. تو اس وقت حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا میرے اندر حلال کی کوشش کرنے کی سکت نہیں ہے اور حرام مان لینے کی ضرورت نہیں ہے. کیا فرمایا؟ حلال کے معاملے میں کوشش کرنے کی طاقت نہیں ہے, حرام مال لا کر بچوں کو کپڑے پہنانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس وقت ان کے اہلیہ نے ان کو ایک مشورہ دیا, آپ تو بادشاہ ہیں, خزانچی کو جو حکومت کے پیسے جو تنخواہ دیتے ہیں ان کو خط لکھیں کہ اگلے مہینے کی ایک مہینے کی اسٹرا تنخواہ پہلے ہی دے دیں, اگلے مہینے میں یہ تنخواہ دینے کی ضرورت ہے. تو یہ بات بیوی کی بات مان کر کے حضرت عمر بن عبد العزیز نے خزانچی کو خط لکھا کہ بھائی مجھے ایک مہینے کی تنخواہ پہلے ہی دے دیں, اگلے مہینے میں تنخواہیں دے نہیں لوں گا. تو اس زمانے میں دیکھیے حکومت کے نظام کو سنبھالنے والے, مملکت کے نظام کو سنبھالنے والے بھی بڑے اللہ والے تھے. تو فوراً اس خزانچی کے جانب سے دوسرا خط آیا, اے امیر المومنین اگر آپ مجھے اس بات کی گارنٹی دے, ضمانت دے کہ آپ ایک مہینے تک اپنے حیات کی گارنٹی آپ مجھے اگر دے سکتے ہیں, آپ زندہ رہنے کی گارنٹی آپ مجھے دے سکتے ہیں, اگلے مہینے آپ زندہ رہنے کی گارنٹی مجھے دے سکتے ہیں, مجھے لکھ کر کے دے, میں آپ کو تنخواہ دوں گا. اللہ اکبر, ہمارا دماغ بھی اتنی دور تک نہیں دوڑا. اس زمانے کا تنخواہ دینے والے کی سوچ بھی اتنی بڑی تھی, ایک مہینے کی تنخواہ ایکسٹرا دے دو, کیا جواب ملا؟ جب تک زندہ رہنے کا اگر تمہارے پاس ہے کچھ گارنٹی تو دو, میں دوں گا. کیونکہ اس زمانے میں جو کچھ بھی اسلامی حکومت نے چلتی تھی اس میں جو کچھ بھی مال ہوتا تھا یہ تو امانتیں ہوا کرتی تھی, یہ تو قوم کی امانتیں ہوا کرتی تھی. تو فوراً اس جواب کو پڑھ کر کے حضرت عمر بن عبد العزیز اپنی اولاد کو جمع کرتے ہیں, جمع کر کے اپنی اولاد سے کہتے ہیں کہ بیٹا میرے پاس حرام کے لیے طاقت نہیں ہے, نہ حرام کے لیے ضرورت ہے. میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ تم پرانے کپڑوں میں عید کو گزار لو, اس کے مقابلے میں کہ تم حرام کپڑوں کے ذریعے سے جہنم کو خرید لو. تو فوراً ان کی اولاد سنی تو کہتی ہے کہ ابا جان ہمیں اس بات پر خوشی ہے کہ ہمارے باپ نے کبھی خیانت نہیں کیا, ہمارے باپ نے کبھی حرام میں ملوث نہیں ہوا, ہمیں اس سے زیادہ خوشی تو کوئی چیز نہیں, نئے کپڑوں کی نہیں ہو سکتی. اللہ, اس زمانے کی اولاد بھی تو نہیں تھا, لیکن ہمارے آج میں نے کل بھی کہا جمعے کے بیان کے اندر صرف بیوی بچوں کو کپڑے سلانے کے لیے گرگری سے پیسے لیتے, سودی قرضوں سے پیسے لیتے, اسی سے رمضان بھر شاپنگ بھی ہو رہی ہے, اس سے یہ افطار پارٹیاں بھی ہو رہی ہیں, شہر کے پارٹیاں بھی ہو رہی ہیں, پتہ نہیں کتنے حرام مال رمضان کے مہینے میں اپنے پیٹ میں اور اپنے جسم پہ اوڑھ کر ہم اللہ کی نظر سے گر چکے. اس وجہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو موت تک کے لیے حرام مال سے حفاظت فرمائے, حلال کی طرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حلال زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, ہدایت والی زندگی عطا فرمائے, ایمان والی موت عطا فرمائے. اللہ سے ہم یہ دعا کریں کہ اللہ یہ آج عید کا دن ہے, ہم تو اس لائق نہیں ہیں کہ ہمارے اعمال کے بل بوتے پر تو ہماری بخشش کرے, محض تو جو کچھ بھی بخشش کرے گا یہ تیرا فضل ہوگا, یہ تیرا کرم ہوگا, یہ تیرا انعام ہوگا, اگر تو نہ بخشا تو ہم کسی کے در پر بخشش کی بھیک لے کر اس کے چوکٹ پر نہیں پہنچ سکتے. اللہ ہمیں بھی بخشش عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جو رات کو اور تمام امت مسلمہ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور تمام حضرات سے میری خاص کر ایک درخواست ہے, یہ عید کا دن ہے, اس کو عید کی طرح ہی گزاریں, ایک نماز بھی آج کے دن قضا نہ ہوگی انشاءاللہ. کوئی نمازوں کو چھوڑیں گے؟ نہیں چھوڑیں گے, ہاتھ اٹھائیں گے؟ نہیں چھوڑیں گے, سب نماز پڑھیں گے انشاءاللہ, پوری نمازیں پڑھیں گے. آج کے دن کوئی ٹاکس کو بھی نہیں جائیں گے, کون بن جائیں گے؟ نہیں جانے والے ہاتھ اٹھا. آج کے دن ٹاکس کو ہی نہیں جائیں گے, گارڈوں کو بچوں کو لے کے بھی نہیں جائیں گے, یہ بالکل سنت کے خلاف ہے. یہ تہوار بن جائے گا عید نہیں, عید تو وہ ہے جو
جو اللہ کی جانب سے ہم کو رضامندی ملتی ہو. ہماری عید سے مراد ہماری عید کچھ نہیں, یہ تو اللہ کی خوشنودی ہم کو آج کے دن ملتی ہے. اللہ کی خوشنودی مل گئی, اللہ کی رضامندی مل گئی, اس کی رضامندی مل گئی, وہ ہمارے لیے خوشی. اگر وہ ناراض ہے تو ہمارے لیے خوشی کا کوئی ذریعہ نہیں, ہمارے لیے خوشی کا کوئی ذریعہ نہیں. اب گھر پر آپ جائیں, آپ کے گھر والوں کا موڈ اگر آپ ہو جائے عید کے دن گڑبڑ ہو جائے, گھر پہ جانے تک برتن موالے پڑکنے لگے, آپ کو عید کا مزہ آئے گا؟ دروازہ کھولتے ہی وہاں سے شیر و کمال کا پروگرام ہو کے لگ جائے, کسی کو مزہ آتا؟ عید کے دن کا مزہ نہیں آتا. دیکھو ایک پریشان حال ہے تو عید کی خوشی. تو ایسے ہی سوچ کر دیکھنا, ارے جو صرف زندگی کی شریک کی حیات ہے چند سالوں کے لیے, جو ہمارے شریک کی حیات بن کر کے دنیا میں ایک شکل اللہ نے دیا, اس کے لیے وہ ہم سے تھوڑی دیر ناراض ہو جائے تو ہم عید کی خوشی نہیں منا سکتے. اگر وہ تھوڑی سی ناراض ہو کے آپ جو عید کے کپڑے لائے گا پینتیس نہیں جاؤ, کیا کر لے دے گی, کیا کر لے, خوشی ملتی ہم کو نہیں ملتی؟ سوچ کر دیکھنا, بیوی ناراض تو عید کی خوشی ہی پر, پھر اللہ ناراض تو ہمارے خوشی کس بات. اللہ سے مغفرت کی طرف ہے ہر شخص اجتماعی دعا نہیں بلکہ یہاں پر بیٹھے اپنے دل و جان سے اپنی تنہائی سے اللہ سے دعا کرے, اپنے دل کے تنہائیوں میں اللہ سے دعا کرے. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلِتُكَبِّرُوا عَلَى مَا هَدَاكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. علماء کرام اس آیت کے ذریعے سے عید کا استدلال کرتے ہوئے فرماتے ہیں عید کے دن اللہ کی بڑائی کو بیان کرنے کا دن ہے, عید کا دن اللہ کی بڑائی کو بیان کرنے کا دن ہے. اللہ اسی عید کے دن بندوں کی مغفرت فرما کر بندوں کو ہدایت والی زندگی عطا فرماتا ہے, اور اسی عید کے دن بندہ اپنے گناہوں کی بخشش کی وجہ سے اللہ سے شکر ادا کرنا ہے. لعلکم تشکرون, اللہ نے کیا فرمایا, اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اس اللہ نے ہمیں عید کا دن عطا فرمایا, ہمارے گناہوں کو معاف فرمایا. تو انشاءاللہ ہم تمام لوگ اللہ سے مانگ کر کے یہاں سے اٹھیں گے. وقت بہت ہو چکا, اگلی چیزیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا چلوں. بات حقیقت میں یہ ہے کہ الحمدللہ آپ لوگ کئی سال سے یہاں پر ہم لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ الحمدللہ کئی سالوں کی محنت کے بعد ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیدگاہ کی شکل میں زمین کا یہ ٹکڑا عطا فرمایا. اس کو ہموار کرنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑی اور بہت ساری مٹی بھی یہاں پر ڈالنی پڑی. ابھی حال حال میں اس کی باؤنڈری بھی بنائی گئی. آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے, میں ایک چیز دو تین مہینے سے لوگوں کو کہہ رہا ہوں, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہوتی ہیں عبادت کی جگہ, چاہے مسجد رہو چاہے عیدگاہ رہو, مسجد رہو چاہے عیدگاہ رہو, یہ اللہ کو سجدہ کرنے کی جگہ ہے, اللہ کو سجدہ کرنے کی جگہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کو وہی لوگ تعمیر کرتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں, اور نماز کو ادا کرنے والے ہوتے ہیں, زکات کو ادا کرنے والے ہوتے ہیں. اور علماء فرماتے ہیں اس آیت کی روشنی کے اندر حقیقت میں اللہ سے ڈرنے والا, آخرت سے ڈرنے والا ہی اللہ کے گھروں کی تعمیر کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والا ہوتا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ اس وجہ سے ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا. علماء کرام اس حدیث کی تشریح بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بندے کے لیے کچھ چیزیں دنیا میں ثواب جاریہ ہے, اگر وہ مر بھی جائے تو اس بندے کو ثواب ملتا ہی رہے گا. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کو یہ توفیق دے دے, وہ اپنی اولاد کو حافظ و عالم بنا دے یا دین کا داعی بنا دے یا کوئی نیک متقی بنا کر کے اپنی اولاد کو چھوڑ دے, وہ اولاد دوسروں کو سکھاتا چلے,
اگر یہی چیز اس کے اولاد میں نسل در نسل چلتی رہے اس کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت ملتی رہے قیامت کے دن یہ ثواب جاریہ کے طور پر اس آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ انعام سے نواز دے گا. اور ویسے ہی جو لوگ اللہ کے گھر کو تعمیر کراتے ہیں اللہ کے گھر کے تعمیر کے اندر حصہ لیتے ہیں یہ بھی ثواب جاریہ ہے. ایک بات یاد رکھنا جو زمین کا ٹکڑا جو زمین کا ٹکڑا ایک مرتبہ مسجد کے نام سے یا عیدگاہ کے نام سے خریدا گیا ہو پھر وہ زمین کا ٹکڑا دوسرے کام کے لیے قیامت تک استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. زمین خریدی گئی مسجد کے لیے ایک مرتبہ وہاں پر نماز پڑھی گئی مسجد کی شکل میں پھر کبھی اس جگہ کو دوسرے کام کے لیے استعمال کرنا جائز ہے بلکہ حرام ہے. اور عیدگاہ کا بھی مسئلہ نہیں کوئی اس پراپرٹی کو بیچ نہیں سکتے اور نہ کوئی خرید سکتے ہیں. مسجد اور عیدگاہ کی زمین ایسی ہوتی ہے نہ خریدنے کی اجازت ہے نہ بیچنے کی اجازت ہے. یہاں پر صرف عبادت کرنے کی اجازت ہے اس سے زیادہ کوئی بندہ اس میں کچھ کر نہیں سکتا کیونکہ اس کی نسبت اللہ کی جانب ہو. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا یومئذ تحدث اخبارها یومئذ تحدث اخبارها. اس آیت کے تحت علماء کرام فرماتے ہیں کہ جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں یہ ارشاد فرمایا کہ زمین جس دن اپنے خبروں کو اللہ کے سامنے اڑیل دے گی کیونکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا زمین کے جس ٹکڑے پر زمین کے جس پیٹ پر ایک بندہ ہوتا ہے جو نیکی کرتا ہے تو زمین کا وہ ٹکڑا بازو والے زمین پر یہ فخر کرتا ہے کہ دیکھو مجھ پر یہ بندہ اللہ کی یاد کر رہا ہے اللہ کی عبادت کر رہا ہے. ارے جس زمین کے ٹکڑے پر ہم عبادت کریں وہ زمین کا حصہ بھی دوسرے زمین کے حصے پر فخر کرتا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر اسی زمین کے ٹکڑے کے اوپر کوئی اللہ کی نافرمانی کر دے تو زمین کا وہ ٹکڑا اس بندے پر لعنت بھیجتا ہے کہ تباہ و برباد ہو جائے تجھے گناہ کرنے کے لیے نہیں ملی تھی کیا. اللہ اس وجہ سے یاد رکھنا اس زمانے میں جو کیمرے کا سسٹم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں سے 1400 سال پہلے کلام پاک میں پہلے ہی ارشاد فرمایا کیمرے تو بعد میں نکلے اللہ نے پہلے بھی بیان فرما دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کے ہر خطے کے اندر اپنے کیمروں کو رکھا زمین کے ہر جز کے اندر اپنے کیمروں کو رکھا. بندہ چاہے چھپ کر گناہ کرے بندہ چاہے کھل کر گناہ کرے کوئی گناہ اللہ کے سامنے چھپتا نہیں. یہاں تک کہ دوسری بات انسان کے بدن سے بھی کوئی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک چھپنے والی نہیں. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یوم الدین تحدث اخبارها جس دن زمین اپنے خبروں کو اللہ کے سامنے بیان کرے گی یا بھائی تعالیٰ اس نے میرے پیٹ کے اوپر فلاں گناہ کیا. ہم چھپائیں گے زمین نہیں چھپائے گی. ہماری روح چھپا سکتی ہوگی لیکن یہ ہمارا بدن بھی نہیں چھپائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے منہ کے اوپر مہر لگا دے گا اسٹاپ لگا دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اس کے ہاتھ بول پڑیں گے یا باری تعالیٰ اس نے مجھے فلاں گناہ کے لیے استعمال کیا تھا. اس کے پیر بول پڑیں گے یا باری تعالیٰ اس نے مجھے فلاں کام کے گناہ کے لیے استعمال کیا تھا. ہم کوئی چیز سے اپنے آپ کو چھپانے کے لائق نہیں. ہر چیز سے ہم کمزور ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا دماغ بہت زیادہ ہے. یہ مولویوں کو کیا معلوم قرآن حدیث پڑھنے والوں کو دنیا کا علم کیا ہوگا ان لوگوں کو کیا معلوم. اللہ خود فرماتا ہمیں کچھ معلوم نہیں. اللہ کسی بندے کو کتنی کی عقل سے آواز دے دنیا کی کوئی عقل قرآن حدیث کے ذرے پر چھو نہیں سکتی. جس چیز کو ریسرچ کرتے کرتے سائنس آج 1400 سال تک پہنچ گئی لیکن ابھی تک بھی قرآن کے رموز اور اوقاف کے بارے میں پتہ نہیں کر سکتے. اس کے حقائق کا علم پتہ نہیں کر سکتے. سمندر کے کتنے ایسے ذخائر ہیں جو کلام پاک میں 1400 سال پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر دیا.
دیا لیکن آج تک کوئی سمندری سفر کرنے والا ان چیزوں کو جان نہ سکتا. یہ ہے اللہ کا قدر. ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا کی تعلیم سے ہی سب کچھ مل جائے گا. ہم نے جب قرآن کو چھوڑ دیا, ہم نے اللہ کے قانون کو چھوڑ دیا, تو سمجھ لو کہ ہماری زندگی کا کوئی رہبر نہیں. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا لِتُخْرِجَنَّا سَمِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی قرآن کے ذریعے سے بہت سارے لوگوں کو ہدایت عطا فرماتا ہے. ظلمات سے اللہ ان کو نور کی طرف لاتا ہے, اندھیرے سے ان کو ہدایت کی طرف لاتا ہے. اس وجہ سے ہم کوشش کریں گے ان شاء اللہ عید کے لیے بھی. آج یہ زمین کا ٹکڑا ہمارے نصیب میں آیا, یہ بھی اللہ کا فضل ہے. ہم تو صرف کوشش کرنے والے ہوں گے, ہم تو صرف کوشش کرنے والے ہوں گے. یہ جو کچھ ملا ہے اللہ کی جانب سے ملا ہے. تو ہماری جانب سے یہ گزارش کی جاتی ہے عید کی کمیٹی کی جانب سے, ایک بات یاد رکھنا, عید کا دن ہے, ثواب بھی زیادہ ملے گا. ابھی رمضان کا مہینہ بھی گزر چکا, آگے بھی کبھی بھی ہو جہاں پر عید کی نماز ہوگی اللہ کا نام لیا جائے گا. اس زمین پر ایک روپیہ بھی بندہ اگر خرچ کر دے اللہ ایک نیکی سے لے کر 700 نیکیوں تو اس بندے کو عطا فرماتا ہے. ہم لوگ اپنے نام سے, اپنے ماں باپ کے نام سے, اپنے مرحومین کے نام سے جتنا بھی ہو سکے عیدگاہ کے اندر حصہ لینے کی کوشش کریں. ادھر سیڈ کی باؤنڈری بھی بننا ہے, بہت ساری مٹھی اس پر لاکھوں کا خرچہ آ رہا ہے, کم از کم 3 سے 4 لاکھ کا خرچہ اس کا عیدگاہ کا پورا مکمل کرنے پر. ابھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں زمین بالکل نیچے, اگر بارش ہو جائے تو یہاں پر کیچڑ ہو جائے گا, اس میں بھی مٹی ڈلانا ہے, وہاں پر بھی بہت سارا گڑا ہے اس میں بھی مٹی ڈلانا ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے ایک بات یاد رکھنا, یہ زمین کا حصہ قیامت تک عبادت کے لیے منتخب ہوگا. یہاں پر جتنے بھی نمازیں پڑھی جائیں گی انشاءاللہ ہم قبر میں بھی پہنچیں گے, لیکن ہمارا ثواب نہیں رکے گا, ہمارا ثواب نہیں رکے گا, بلکہ یہ ثواب ہمیں قبر میں جانے کے بعد بھی ملتا رہے گا انشاءاللہ. اس عیدگاہ کے تعاون کے لیے کون کون تیار ہوں گے ہاتھ اٹھائے انشاءاللہ. ہمارے کمیٹی کے لوگ رومال لے کے آپ لوگوں کے سامنے پھریں گے. آپ لوگ اپنی جانب سے دل کھول کر اللہ کی عبادت کے سلسلے میں حصہ لیں. ہم اس کو چندہ نہ سمجھے, ہمیشہ یاد رکھنا عبادت کی جگہ کے اندر چندہ سمجھ کر کے نہ لیں, بلکہ ہم حصہ لے رہے ہیں. نہیں یہ بات, یہ مسئلہ میں بتاتا ہوں, ہمارے پرانے ساتھی مسجد کی کمیٹی کے یا کیرتی نگر کی کوئی ہے تو پیچھے سے رومال ہوا ہے. یہ چندے کا سلسلہ میں نے پہلے اس وجہ سے بیان کیا, میری طرف متوجہ ہو جانا, کہ ابھی جو عید کی نماز پڑھائی جائے گی درد دل کے ساتھ اللہ کی محبت میں, اللہ ہمیں اپنے عبادت کی جگہ کے لیے اپنے مال کو قبول فرما رہا ہے, یہ اللہ کا احسان ہے. ہم چاہ کر کے بھی نیکی نہیں کر سکتے, اللہ جب توفیق دے دے جتنا ہو اتنا اللہ کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دے, اپنے مال کو قربان کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کی صفات میں بیان کروایا, جو مومن ہوتے ہیں ان کی کیا عادت ہوتی ہے. اللہ نے فرمایا جو کچھ اللہ نے ان کو مان دیا ہے وہ نہیں ماننے سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. اور دوسرا اہم مسئلہ یہ یاد رکھنے, مسجد ہو چاہے عیدگاہ ہو, اس میں زکات کے صدقے کے پیسے بالکل نہیں دے سکتے, بھول کے بھی صدقے کے پیسے سوال نہیں ڈالنا, سوال نہیں ملے گا. اللہ کی عبادت کی جگہوں کو زکات اور صدقے کے پیسے نہیں دیے جائیں گے. اس وجہ سے یاد رکھنا, ہم بینکوں کے اندر بینک مینج کرتے ہیں, اگر کسی کو آخرت میں بینک بنانے کا ہے تو آج کے لیے وہ بینک بنا لے, اپنا پرائیویٹ بینک کھول لے سکتے آج کے لیے. جتنا آپ لوگ ڈالیں گے اتنا آخرت میں آپ کے لیے بنے گا. اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی بندہ دنیا کی زندگی میں اللہ کا گھر تعمیر کیا,
تعمیر کر رہا تو اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کو ایک محل عطا فرماتا ہے اللہ جنت میں اس کو ایک محل عطا فرماتا ہے اب جنت میں کس کو محل بنا ہے بولو رومال میں ڈال دیں وہ رحمان میں جائے انشاءاللہ صدقے کے پیسے بالکل نہ آئے اپنی جانب سے خوشی سے جتنا ہو اتنا ڈالیں جن کے پاس نہ ہو بعد میں لا کے بھی دے سکتے ہیں لیکن حصہ ہر شخص لیں گے انشاءاللہ اور دوسرا اہم مسئلہ بتا رہے ہیں اس کو چلنا نہ سمجھیں بلکہ اللہ کا حق سمجھیں اب زکات اور صدقے کے پیسے نہ دینے کا مطلب کیا ہوگا عبادت کی جگہوں میں زکات اور صدقے کا پیسہ دے تو اٹھا گناہ کا ثواب نہیں ملتا کیوں اتنا ٹائٹ کیوں اس مسئلے میں کیوں اس وجہ سے کہ یہ ہم اللہ کو دے رہے ہیں ہم زکات دیں گے تو وہ غریب کو دیں گے انسانوں میں صدقہ دیں گے تو ہم غریب کو دیں گے لیکن جب اللہ کے گھر کی تعمیر کی بات آتی ہے تو ہم اپنا مال دیں گے تو کس کو دیں گے اللہ کو دیں گے کس کو دیں گے اللہ کو دیں گے یاد رکھنا صحابہ بھی جب بھی اپنے درہم اور دینار کو دیتے تھے ایک مرتبہ کہا گیا ہے حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ بچپن دینار کو دھوتے ہوئے پانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے دیکھیے عائشہ جا کر کیا کر رہی ہو تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں درہم کو دھو رہی ہوں کیوں دھو رہی تو آپ نے فرمایا جو بھی پیسہ اللہ کے لیے دیا جائے گا وہ اللہ کو دینے کے برابر ہوگا تو میں نے سوچا اس کو میل لگی ہوئی ہے میرا پیسہ جب اللہ کے ہاتھ میں جا رہا ہے تو یہ گندا کیسا ہوگا اللہ پر وہ بچپنے میں سوچ کے سیکھی ہوگی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرمائے تھے اس وقت حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی عمر صرف 18 سال تھی یہ واقعہ تو اس سے پہلے کا ہے آج کل کے 18 سال کے بچوں کو اتنی عقل نہیں ہے اس وجہ سے ہم اپنی دنیا کو لوٹا لیں آخرت نہ لوٹائیں آخرت کو لوٹنا ہے تو دنیا لوٹانا پڑے گا بات سمجھ میں آ رہی آخرت کو لوٹنا ہے تو دنیا کو لوٹانا پڑے گا دنیا کو لوٹنا ہے تو آخرت کو ضائع کرنا پڑے گا اس وجہ سے کوشش کریں اور جتنے بھی خواتین بھی سن رہے ہیں میری بات کو تو وہ لوگ بھی اپنے مہر کے پیسے بھی مسجد میں اور عیدگاہ میں لگا سکتے ہیں اور اپنی جانب سے جو کچھ وہ لوگ پیسے جمع کر رہے ہوں گے اپنے شوہر کے خرچ میں سے وہ پیسے بھی اپنی جانب سے اس میں لگا سکتے ہیں کیونکہ الحمدللہ ہمارے کیرتی نگر کے مسجد کا بھی کام چل رہا ہے الحمدللہ اس میں بھی بہت سارے لوگ حصہ لے چکے ہیں مسجد کافی چھوٹی ہو چکی تھی یہاں پر مسلمانوں کی تعداد بڑھ چکی ہے مسلموں کے لیے جگہ کا نماز کا پڑھنا کم ہو رہا تھا اس وجہ سے مسجد کا کام الحمدللہ آگے بڑھ چکا سلاب بھی پڑ گیا ہے مسجد کے اندر پتھر بچھانے کا کام ہے اور وضو خانہ بنانے کا کام ہے اور الیکٹریشن کا کام ہے یہ تمام چیزیں ہیں تو میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں اپنے اپنی جانب سے اپنے مرحومین کے جانب سے پوری مسجد میں جو پتھر بچھ رہا ہے جس کا اسکوائر فٹ 3000 اسکوائر فٹ بنتا ہے تو آپ لوگ کوشش کریں ہر بندہ اپنی اپنی جانب سے کوئی 5 فٹ کی ذمہ داری لے لے کوئی 10 فٹ کی ذمہ داری لے لے کوئی 20 فٹ کی ذمہ داری لے لے اپنے اپنی حیثیت کے مطابق ایک آدمی نماز پڑھنے کے لیے 1.5 فٹ کی چوڑائی کی جگہ رہتی ہے تو اس میں جو بھی بنتا ہے 5 فٹ کی جگہ اس کی مقدار میں آتی ہے تو ہر بندہ ایک مسلسل پڑھنے کی جگہ کی قیمت اگر اپنے ذمے میں لے لے تو پتھر کا بچنا بہت آسان ہے کہ نہیں ایک آدمی کھڑے ہونے کی جگہ کے پتھر اگر میں دلوا دوں اپنی جانب سے جب تک اس پتھر پر نماز ہوتی جائے گی اس جگہ پر نماز ہوتی جائے گی ہم کو ثواب ملتا جائے گا کون کون اس میں حصہ لیں گے ہاتھ اٹھائے سب لیں گے انشاءاللہ اپنے اپنی جانب سے دعوی کی بھی ضرورت نہیں اگر ایسی نہیں ہے تو صرف ایک آدمی بھی تو لے لیں ہے کہ نہیں اب بیٹیوں میں جہیز دینے کا پیسہ بھی نہیں ہوتا ہم خرچہ ڈالے تھے یہاں تو اتنا خرچہ نہیں ہوتا ہم کیا سمجھتے بیٹی کا حق ہے وہ صاحب دینا پڑا سودی خرچہ رہتے چلتا
ورنہ تو دعوت کتنا پریشان کرتا ہے کہ کیا پریشان. لیکن بندہ اپنی جانب سے کبھی سوچتا ہے میرے اعمال بد سے بد زیادہ ہیں، نیک اعمال کم ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کل قیامت کے میدان میں جب ترازو میں میرے اعمال کو تولے جا رہے ہوں گے میرے نیک اعمال سے زیادہ میرے برے اعمال ہوں گے، تو وہاں پر مجھے فرشتے بھی نہیں بخشیں گے جس طرح سے ہم بیٹی کو داماد میں بخشتے. بات سمجھ گئے؟ داماد کے ڈر سے ہم لوگ بیٹی کو جہیز دے دیتے، پھر وہ اللہ کے خوف سے کم از کم نیکیاں منانے کی فکر نہیں ہو رہی نہیں ہوتا ہے. داماد کا ڈر ہے، کاش کے زمانے میں سسروں کو داماد کا ڈر کی طرح اللہ کا ڈر آ جاتا تو کافی ہو جاتا ہے کہ نہیں. نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، داماد کا ڈر ہے لیکن اللہ کا ڈر ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت کرو. تو عزیزان محترم الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو یہ عید کریم کا یہ مبارک وقت عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی آج کے دن حقیقت میں ہمارے لیے عید بنا دے. آج کے دن انشاءاللہ ہم لوگ ہر قسم کے گناہ سے محفوظ رہیں گے، اب جا کے سو کر کے زہر کی نماز نہیں چھوڑیں گے، شام میں بازاروں میں ہوٹلوں میں رشتے داروں میں پھر کر دوسری جگہ غیر ضروری جگہ جا کر کے نمازوں کو نہیں چھوڑیں گے. انشاءاللہ رمضان میں جس اہتمام سے مسجد کی پابندی کرتے تھے انشاءاللہ وہ پابندی سال بھر اگلے رمضان کرتے رہیں گے. دیکھو مسجد کی پابندی یہ ایمان کی نشانی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم کسی بندے کو دیکھو کہ وہ مسجد کا عادی ہے، نماز پڑھنے کے لیے برابر پابندی سے مسجد کو آتا ہو، تو اس بندے کے ایمان والا ہونے کی گواہی دو. آقا نے کیا فرمایا؟ اس بندے کے ایمان والا ہونے کی گواہی دو. اگر کوئی حسد کی وجہ سے گواہی نہ دیا نبی کے حکم کو توڑنے والا ہوگا، نبی کے حکم کو توڑنے والا ہوگا. ہم میں سے بہت سارے دیدار آپ بھی ویسے ہی ہے، کوئی زیادہ مسجد کا پابند نہ تھا، بہت کم گیا نماز، زبردستی اس کو بے نمازی بنانے کی فکر کرتے. ارے ہم نہ کر سکے، کم از کم ایک بندہ مسجد کو آباد تو کر رہا ہے. اس وجہ سے آقا نے فرمایا جو بندہ رات کے اندھیرے میں میرے گھروں اللہ کے گھروں کو آباد کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے قبر کو نور سے منور فرماتا ہے. اس کے قبر میں کبھی اندھیرے نہیں آتی جو بندہ رات کی تاریکیوں میں اللہ کے گھر کو آباد کرنے والا. اس وجہ سے ایک صحابی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، غور سے سننا میری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب بندہ دن میں گناہ کرتا ہے رات میں اس سے معافی مانگتا ہے، میں رات میں اس کے دن کے گناہوں کی معافی کرتا ہوں. بندہ دن میں گناہ کرتا ہے رات میں اللہ سے معافی مانگتا ہے، اللہ فرماتا ہے وہ رات میں معافی مانگ لیا اس کے دن بھر کے گناہوں کی معافی میں کر دیتا ہوں. وہ رات میں گناہ کر لیا اگر وہ دن میں معافی مانگ لیا اس کے رات بھر کے گناہوں کی معافی میں دن میں کرتا ہوں. اللہ کی مغفرت کا دروازہ تو 24 گھنٹے کھلا ہوا، رات میں بھی کھلا ہوا، دن میں بھی کھلا ہوا، لیکن مانگنے والوں کی کمی ہے، نوازنے والے کی کمی بالکل نہیں. سو انشاءاللہ اللہ سے مانگیں گے، مسجدوں کو آباد کریں گے. آقا نے فرمایا جو بندہ مسجد کو آباد کر پائے وہ بندہ اپنی زندگی کو آباد کرنے والا ہے، اپنے دل کو آباد کرنے والا، اپنے خاندان کو آباد کرنے والا. یہ بات بھی یاد رکھنا، میں آدھا اس بات کو کہتا ہوں، مسجد کو آباد کرنا، اپنے گھر میں قرآن کی تلاوت کرنا، اپنے گھر میں قرآن کی تلاوت ضرور کرنا. ہمارے گھروں کے اندر قرآن کی تلاوت کی کمی کی وجہ سے ہی ہمارے گھروں میں امام ہو سکتے ہیں، اولاد نافرمان، داماد نافرمان، بیوی نافرمان، پوتے اور پوتی بھی نافرمان، نواسے اور نواسی بھی نافرمان. بہرحال ہمارا خونی رشتہ جو بھی ہو، ہمارے خون کے رگوں کے اندر جس شیطان کو ہم نے جنم لیا، ہمارے خون کے رگوں کے اندر جس شیطان کو ہم نے جنم لیا، وہ جنم تو اپنی اولاد کے اندر اس کے اثرات کو بتا رہا تو ضرور. بات سمجھ میں آئی؟ آقا نے فرمایا جس طریقے سے انسان کے جسم کے اندر خون کی ندیاں بہتی ہیں، شیطان بھی اسی کے برابر اس کے خون کے اندر گشت کرتا ہے. اس وجہ سے ہم اگر اچھے خیال رکھیں، کل ہی میں نے آپ لوگوں سے کہا کہ اگر کوئی بندہ
خواہشات کو اپنے عقل پر غالب کرتا ہے وہ حیوان سے بھی بدتر ہے. صحابہ نے فرمایا وہ حیوان سے بھی بدتر ہے جو اپنے عقل کے اوپر اپنے حرام خواہشات کو غالب کر دے. یہ حیوانوں کی صفت ہوتی ہے کیونکہ ہم تو انسان ہیں. عقل غالب ہوتی ہے تو صرف فرشتوں میں ہوتی ہے. فرشتوں میں خواہشات نہیں ہوتے, صرف عقل ہوتی ہے. اس وجہ سے عقل کے بلبوتے پر وہ اللہ کی ہدایت اور اس کی بڑائی کو تسلیم کرتے ہیں. تو اس وجہ سے کوشش کریں انشاءاللہ ہم سے جو کچھ اب تک گناہ ہو چکا اس گناہ کی معافی ہم اللہ سے مانگیں گے ضرور. اللہ ہماری مغفرت فرمائے. اب دوسرا اہم مسئلہ ہے نماز کے سلسلے میں, یہ بات یاد رکھ لیں. یہ عید کی نماز جو ہوتی ہے یہ دو رکعت کی نماز ہوتی ہے جو کہ واجب ہوتی ہے. سمجھ آئے گا؟ عید کی نماز دو رکعت ہوتی ہے, واجب ہوتی ہے. اس میں چھ تکبیرات زائد ہوتے ہیں, چھ تکبیرات زائد ہوتے ہیں. اس میں پہلے نماز پڑھی جائے گی, اس کے بعد مختصر سی دعا کی جائے گی, اس کے بعد خطبہ ہوگا. پہلے نماز, اس کے بعد خطبہ. خطبہ پورا سننے کے بعد ہی یہاں سے ہم جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ نماز کے بعد دعا ہو گئی ہم ان کے چلے جائیں. نہیں, خطبہ عید کے نماز کا حصہ ہے. سنت طریقہ تو یہی ہے کہ عید کی نماز پڑھنے کے بعد دعا ہو, کیونکہ صحابہ سے اور رسول اللہ سے یہی ثابت ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یہی ثابت ہے. خطبے کے بعد دعا کا کوئی ثبوت حدیث سے نہیں ملتا. اس چیز کو ہم بھی نہیں اپنائیں گے انشاءاللہ. دین پر چلیں گے, زندگی میں انقلاب آئے گا, دل بنے گا. اور نیت کے لیے یہ تمام چیزوں کو دہرانے کی ضرورت نہیں کہ میں ایمان کے پیچھے پڑھ رہا ہوں, میرا کام شریف کی طرف ضرورت نہیں. میرے پیچھے جب نماز پڑھ ہی رہے, جو بھی امام نماز پڑھ رہے تو امام کے پیچھے پڑھ, دل میں نہیں جائے. منہ میرا کعبہ شریف بولنے کی ضرورت نہیں, ہمارا منہ کعبہ شریف کی طرف. یہ سب پہلے زمانے میں نہیں معلوم تھا, لوگ بولتے تھے. کچھ بھی ضرورت نہیں, جب بھی امام کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں بس یہ نیت کر لیں کہ میں واجب پڑھ رہا ہوں تو واجب نماز کی نیت دل میں رکھ لیں, میں امام کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہوں, بس کافی. امام صاحب جھکا ہے تو جھکنا ہے, اٹھا تو اٹھنا ہے, اس کے علاوہ کیا بھی کرنا ہے, ہے کہ بس نیت کیا کرنا ہے, میں عید کی نماز پڑھ رہا ہوں امام صاحب کے پیچھے, بس کافی. تمام حضرات ٹھہر جائیں, ان شاء اللہ نماز ادا کی جائے گی. اور دوسرا اہم مسئلہ یہ ہے, جب پہلی تقدیر کہی جائے گی باتیں مت کریں, میری طرف غور سے سنیں. جب نماز کے لیے رکعت پہلی تقدیر کہی جائے گی تو پہلی تقدیر میں رکعت باندھ لینا ہے, اس کے بعد ثنا پڑھنا ہے, اس کے بعد پھر دوسری بار تقدیر کہی جائے گی ہاتھ اٹھا کر کے چھوڑ دینا ہے, پھر اس کے بعد تیسری تقدیر کہی جائے گی ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دینا ہے, پھر اس کے بعد چوتھی تقدیر کہی جائے گی اس کے بعد ہاتھ باندھ لینا ہے, اس کے بعد قرآن پڑھا جائے گا, پہلی رکعت مکمل ہوگی. پھر جب دوسری رکعت کے لیے ٹھہریں گے تو اس وقت تو قرآن کی تلاوت پہلے ہوگی, اس کے بعد پھر تین تکبیرات کہیں گے, ہاتھ اٹھائیں اور چھوڑ دیں, تین مرتبہ چھوڑ دیں, چوتھی مرتبہ رکوع میں چلے جائیں. صفوں کے اندر ذرا قریب قریب ہو جائیں, آگے بڑھنے کا موقع تو نہیں ملے گا لیکن قریب قریب ہو جائیں, جن کو جگہ نہ ملی ہو صفوں میں ایک دوسرے کے لیے تھوڑی سی جگہ بنا لیں. اچھا, صفے بھی ریڈی ہیں, اپنے ایڑی کی جانب دیکھتے ہوئے صفوں کو پیچھے کی جانب سے بالکل سیدھا کریں. سامنے کی جانب سے دیکھنے سے صفے نہیں بنتی, بلکہ پیچھے کی جانب سے بالکل صف کے آخری حصے میں اپنے پیروں کی ایڑی کو دیکھنا ہے. پہلے سبھی ٹیڑھی ہو گئے, اپنے موبائل کو تھوڑی دیر کے لیے بند کر لیں. عربی خطبہ پڑھنے تک جانے کا ماحول بالکل نہ بنائیں.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى فكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد المبارك وسلم اللهم انا نسالك بانك انت الله اللهم انا نسالك بانك انت الله اللهم انا نسالك بانك انت الله الواحد الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله والله اكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي صلى الله عليه وسلم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انك عفو غفور تحب العفو فاعف عنا اللهم انك غفور تحب العفو فاعف عنا اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان برحمتك نستغيث يا الله سبحك ما هو معفرما يا الله سبحك هرانك ما هو معفرما يا الله تمام سلمانك ما هو معفرما يا الله بيش خمتو بهر ابن هدار يا الله بيش خمتو بهر بڑے خطا بار ہیں يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے يا الله ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے يا الله ہم گناہ کرتے کرتے گناہوں پر اتنا جرأت حاصل کر چکے اے اللہ تیرے پاک مہینے پر بھی ہم لوگ گناہ کرنے سے اپنے آپ کو روک نہ پائے اے اللہ ایسے کمزور ایمان سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے اے اللہ گناہ کرتے کرتے گناہوں کے اتنے عادی ہو چکے ہیں اے اللہ ہمیں چین نہیں ملتا اے اللہ گناہ کیے بغیر ہمیں چین نہیں ملتا اے اللہ ہمیں نیکیوں سے گھبراہٹ ہو رہی ہے اے اللہ گناہ سے محبت ہو رہی ہے اے اللہ گناہ کر کے ہم خوش ہوتے نظر آتے ہیں اے اللہ نیکی کرنے کی طرف گھبراتے ہیں اے اللہ مسجدیں آنے کو دل نہیں کرتا وہی گناہوں کے اڈے پر جانے پر خوشی خوشی چلے جاتے ہیں اے اللہ ایسے دل کی غفلتی سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ ایسے کمزور ایمان سے حفاظت فرما اے اللہ نیکیوں کی محبت عطا فرما اے اللہ گناہوں کی نفرت عطا فرما اے اللہ اپنی سچی محبت عطا فرما اے اللہ اپنے کتاب کی سچی محبت عطا فرما رسول اللہ کی سچی محبت عطا فرما سنت رسول اللہ کی سچی محبت عطا فرما بیت اللہ کی سچی محبت عطا فرما اولیاء اللہ کی سچی محبت عطا فرما اے اللہ تیرے توفیق سے ہی ہم نیکی کر سکتے ہیں
اے اللہ تیرے مدد سے ہم گناہوں سے بچ سکتے ہیں اے اللہ نیکی کی قبولیت کی بھی تجھ سے ہی دعا مانگتے ہیں اے اللہ گناہوں سے مدد بھی تجھ سے ہی طلب کرتے ہیں اے اللہ گناہوں سے بچنے سے مدد بھی تجھ سے ہی طلب کرتے ہیں اے اللہ ہمیں تیری نافرمانی سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہمیں تیری نافرمانی سے حفاظت فرمائیے اے اللہ یہ تو تیرا وعدہ ہے اے اللہ جو بھی تیرے در پر آ کر تجھ سے بھیک مانگے اے اللہ تو کبھی کسی کو آگے ہاتھ نہ بھیجتا اے اللہ یہ رمضان کے کھیل میں اے اللہ تیرے محبت کا واسطہ ہماری مغفرت فرما دیجیے اے اللہ ہماری مغفرت فرما دیجیے اے اللہ پتا نہیں ہم نے رمضان کے اس بابرکت مہینے میں اے اللہ جو مہمان بن کر کے آیا تھا میزبان بن کر کے چلا گیا اے اللہ اس مہینے میں پتا نہیں ہم نے کتنی نافرمانی تیری کی ہوگی اے اللہ کتنے انگنت گناہ کیے ہوں گے اے اللہ جس اعتبار سے رمضان کی قدر کرنا تھا ہم نہ کر سکے جیسا روزے کی قدر کرنا تھا نہ کر سکے جیسے قرآن کی تلاوت کرنا تھا نہ کر سکے اے اللہ جتنی عبادات میں اپنے آپ کو مصروف رکھنا تھا نہ رکھ سکے اے اللہ ہمیں معاف فرمائیے اے اللہ ہمیں معاف فرمائیے اے اللہ ہمارے رمضان کو قبول فرما اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما اے اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما اے اللہ ہماری تراویح کو قبول فرما اے اللہ ہمارے قرآن پڑھنے اور پڑھانے کو قبول فرما اے اللہ قرآن سننے اور سنانے کو قبول فرما اے اللہ ان تمام اعمال میں جو کچھ بھی کوتا ہی ہوئی ہے اے اللہ تجھ سے معافی مانگتے ہیں اے اللہ تجھ سے معافی مانگتے ہیں اے اللہ یہاں پر بیٹھے ہوئے کتنے سارے لوگ اللہ تجھ سے مغفرت کی امید رکھتے ہوئے عیدگاہ میں آئے ہیں اے اللہ ہم تجھ سے مغفرت کی امید رکھتے ہیں اے اللہ ہمیں سارے ہاتھ نہ بھجوائیے اے اللہ ہمیں سارے ہاتھ نہ بھجوائیے اے اللہ ہماری مغفرت فرما اے اللہ ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما اے اللہ مرحومین تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما اے اللہ ہمیں حرام سے بچا لیجیے اے اللہ حرام سے بچا لیجیے اے اللہ حلال رزق عطا فرما اے اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال رزق عطا فرما اے اللہ جو قرضوں میں مبتلا ہے اے اللہ ان کے قرضوں کو اے اللہ اپنی جانب سے اس کو ادا کر دیجیے اے اللہ جو سودی قرضوں میں ملوث ہے اے اللہ ان کو بھی ہٹا دیجیے اے اللہ آئندہ سے سودی قرضوں میں ملوث ہونے سے ہر مسلمان کی حفاظت فرما اے اللہ ہر مسلمان کی حفاظت فرما اے اللہ کتنے لوگ اپنے گھریلو مسائل کی طرف سے اے اللہ اپنی شوہر بیوی کے گڑبڑوں کی طرف سے پریشان حال ہے اے اللہ کتنے سارے لوگ بھائی بھائی کے دشمن بن چکا ہے شوہر بیوی کا دشمن بن چکا ہے بیوی شوہر کی دشمن بن چکی ہے پتا نہیں اے اللہ ہماری زندگیوں میں قرآن نہیں ہماری زندگیوں میں سنت سے احاطہ نہیں پتا نہیں ہماری جہالت کے سبب ہمارے ہی خاندانوں میں کتنی نفرتوں کی ہوا پھیل رہی ہے اے اللہ ایسی لعنت بھری زندگی سے حفاظت فرما اے اللہ ایسی نافرمانی والی زندگی سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ کتنے سارے بندے ایسے ہیں اے اللہ جو اولاد محتاج ہیں اے اللہ اولاد کا دینے والا تو ہے اے اللہ اولاد کا دینے والا تو ہے اے اللہ اگر تو نہ دے تو تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں اگر تو دے دے تو زیادہ دینے کے بارے میں کوئی سوال کرنے والا نہیں اے اللہ تجھ سے ہم تو نعمتوں کی بھیک مانگتے ہیں جن کو اولاد نہیں یا اللہ ان کو اولاد عطا فرمائیے نیک صالح اولاد عطا فرمائیے اے اللہ جو نوجوان لڑکے اپنی نوکریوں کی وجہ سے پریشان حال ہے اے اللہ ان کو حلال رزق عطا فرمائیے اے اللہ جو جوان لڑکے اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی رشتے کے لیے آنکھ اٹھا اٹھا کر دیکھ رہی ہیں اے اللہ ان تمام لوگوں کے لیے دینی رشتہ اور عافیت والا رشتہ عطا فرمائیے اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے اے اللہ ہماری بھی مغفرت فرمائیے اے اللہ ہمیں بھی جہنم سے آزادی عطا فرمائیے اے اللہ ہمارے مرحومین کو بھی جہنم سے آزادی عطا فرمائیے اے اللہ ان کو قبر کے عذاب سے ان تمام چیزوں سے ہم سب کو پناہ میں رکھیے ہماری دعاؤں کو محض اپنے لطف و کرم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ فعل میں قبول منظور فرما یا ربی صلی اللہ وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. کوئی صاحب جانے کا موقع نہ بنائے، جب گرمی ہو رہی ہو تو درمیانی صفوں میں آ کر کے بیٹھ سکتے ہیں. قریب قریب ہو کر کے بیٹھے، دھوپ کی وجہ سے پیچھے کے لوگ بڑے پریشان حال ہیں. خطبہ پڑھتے وقت خاموشی کے ساتھ سننا ہے، دو جانوں بیٹھ کے سننا ہے.
الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله نستعينه ونستغفره واعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وعن انس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى ياكل تمرات وياكلهن بطرع الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والاضحى الا المصلى فافضل شيء بدا به الصلاه ثم ينصرف فيقول ما مقابل الناس والناس جلوس على سيوفهم فيعزهم ويسيهم ويامرهم وان كان يريد ان يقطع بعثا قطعه او يامر بشيء امر به ثم ينصرف الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر وعمر يصلون عيدين قبل الخطبه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وعن جابر قال شهدت الصلاه مع النبي صلى الله عليه وسلم في يوم عيد فبدا بالصلاه قبل الخطبه بغير اذان بغير اذان ولا اطاله فلما قضى الصلاه قام متكئا على بلال فبحمد الله واثنى عليه فوعظ الناس وذكرهم وحثهم على طاعته ومضى الى الناس ووعظه بلال فامرهن بتقوى الله وعظهن وذكرهن الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج الى العيد ماشيا ويركع ماشيا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج الى العيد ركع في غيره وعنه انه اصابهم مطر فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم صلاه العيدين في المسجد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد عن البراء ان النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد قوسا فخطب عليه
أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرا للصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم معه مناديا في فجاج وكذا ألا إن صدقة الفطر واجبة على كل مسلم ذكر وأنثى حر أو عبد صغير أو كبير مدار من ثمر أو صيام صاح أو من طيام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بإياكم الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم ملك ضرور رؤوف رحيم ورب حليم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فانه لا يضر الا نفسه. ألا إن صدقة الفطر واجبة على كل مسلم ذكر وأنثى حر أو عبد صغير أو كبير مدار من ثمر أو صيام صاح أو من طيام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بإياكم الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم ملك ضرور رؤوف رحيم ورب حليم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فانه لا يضر الا نفسه. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين الى يوم الدين. خصوصا على امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى امير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الامامين سيدنا الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما
وعلى أمهما سيدتي النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمه سيدنا حمزة بن عباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. تمام حضرات کو اپنی جانب سے اور تمام کمیٹی کی جانب سے عید مبارک. ہمارے کارپوریٹر صاحب بھی آپ لوگوں سے بات کریں گے تھوڑی دیر کے لیے. آپ لوگ دل جائیں سب کو عید مبارک. لیکن
Thank you.
और क्या कहाँ है तुम्हारे भाई कहाँ लोग का कमेटी मेंबर बन गए भैया लाओ नहीं तो क्या तो तेरी है यार कमेटी चलो यार अभी सब चलो తెలుగు ఇండస్ట్రీ కన్నడపై చూపు తిప్పింది ఏంటి అస్సలాం అలైకుం రహమతుల్లాహి వర్కాతు అస్సలాం అలైకుం రహమతుల్లాహి వర్కాతు అబ హమారే ఈద్గాహ్ మే ఐసా ఆప్నే ఖుషి సే బనా లియే హై ఆప్నే ఇత్తే సాల్ సే జో హై జో స్ట్రగుల్ కర్ రహే హై వో స్ట్రగుల్ కో యే హోతే హువే అపన్ బహుత్ ఖుషి సే కర్ రహే హై ఔర్ జో హై మస్జిద్ కే లియే భీ హమ్ బహుత్ కుచ్ కర్ రహే హై స్లాబ్ డాలే హై ఔర్ జో హై చౌడాయి కర్ రహే హై యే సబ్ జో హై और ये ईदगाह के लिए और कुछ काम है और मस्जिद में भी काम है इसके लिए अपन सब लोगों को शुक्र अदा कर रहे हैं और जो है गुजारिश सब लोग जो है और कुछ मदद कोई आदमी ताउन कर सकता है हमारी गुजारिश के ताउन करो कोई मुस्लिम आदमी कोई भी हो ताउन करना है मस्जिद के लिए मस्जिद के लिए और ईदगाह के लिए तामीर के लिए हम जो है गुजारिश कर रहे हैं जरूर जो है कर दीजिए ऑलरेडी मुफ्ती साहब बोले इसलिए जो है एक्चुअली इसके पीछे जो है हमारे सदर साहब बोलते हमारे इनका नाम नहीं मालूम बोल रहा इनका नाम है मंसूर उद्दीन साहब मंसूर अली साहब है अब इनो कितना काम करते और कितना भी काम कराते अब इनो हमारे इंजन है और ये इंजन को करंट है हमारे मुफ्ती साहब अब ये करंट रहने से ही इंजन चलती इंजन के पीछे डब्बे चलते ऐसा जो है हमारे डेवलपमेंट के वास्ते बहुत कुछ हमारे सदर साहब और मुफ्ती साहब हमारे बहुत कुछ कर रहे हैं हमारे साथ काम भी ले रहे हैं काम कर रहे हैं असल एक्चुअल सदर साहब काम कर रहे हैं ग्रेट है इसलिए हम सबके लिए बहुत बहुत खुशी की बात है सबको
رمضان مبارک عید مبارک بول رہے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ماما بابا ఒక నిమిషం గిది ఉండు గి మాకు అవసరం లేదు.